عوامی جمہوریہ چین کے 75ویں قومی دن پر تقریب کا انعقاد، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی شرکت، گورنر سردار سلیم اور سپیکر ملک احمد خان بھی شریک ہوئے۔ سالگرہ کا کیک کاٹا، مریم نواز نے کہا دعا ہے پاک چین دوستی ہر گزرتے دن کے ساتھ مضبوط ہو۔ لاہور چیمبر آف کامرس کے انتخابات کا میدان سج گیا، کارپوریٹ کلاس کی 15 نشستوں پر ووٹنگ، 4000 ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ پیاف فاؤنڈرز الائنس اور پیاف پائنیئرز الائنس میں کانٹے کا مقابلہ، پولنگ رات 8 بجے تک جاری رہے گی۔ سپیکر ملک احمد خان کی زیر صدارت پنجاب اسمبلی کا اجلاس آج صبح 11 بجے ہوگا۔ محکمہ خوراک پنجاب سے متعلق سوالات کیے جائیں گے، توجہ دلاؤ نوٹسز اور تحریک التوا کار ایوان میں پیش کی جائے گی۔ اجلاس میں امن و امان اور مہنگائی پر عام بحث کی جائے گی۔ ڈینگی مچھر کے حملوں میں کمی آ گئی، 24 گھنٹے کے دوران کوئی نیا مریض سامنے نہیں آیا۔ صبح بھر میں 50 مریض رپورٹ ہوئے، رواں سال اب تک ڈینگی کے 1094 مریض رپورٹ ہوئے۔ محکمہ صحت میں انسداد ڈینگی کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ اور ٹریفک پولیس کا ننھے بچوں کے تحفظ کے لیے بڑا اقدام، سکول وین، رکشوں، بسوں میں اوور لوڈنگ پر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ سی ٹی او لاہور عبارہ اطہر کا کہنا ہے کہ رکشہ ڈرائیور آگے والی سیٹ پر کسی بچے کو ساتھ نہیں بٹھائے گا، رکشوں کے سائڈ پر بیگ لٹکانے کی بھی اجازت نہیں ہے۔